बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू माई चैनल। अस्सलाम वालेकुम माई यूट्यूब फैमिली, सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक फिट फाट। तो आज मैं आपके साथ अपना एक ये हाउस वाइफ का ना जो ज़िम्मेदारियाँ होती हैं इस टॉपिक पे आपके साथ बात करूँगी। तो इसके लिए आपने मेरी वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करना है और मेरे चैनल पर जो न्यू हैं उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करके जाना है। इसके अलावा जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया है उनका मुझे दिल से वेलकम है। और इसके अलावा उन्होंने भी मेरी वीडियो को लाइक लाजमी करना है एक। तो फिर चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। इधर मैं बना रही हूँ नाश्ता, तो आप चलें मेरी वीडियो को देखते भी जाएं और साथ साथ में गौर से सुनते भी जाएं मेरी बातों को। तो यार मैं देखे ना एक हाउस वाइफ की क्या ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। मतलब मैं आपको बताती हूँ, मतलब हाउस वाइफ की ज़िम्मेदारी सारा मतलब घर का काम भी करना, अपने बच्चों को भी देखना, घर को क्लीन करना, ब्रेकफास्ट डिनर लंच तीनों टाइम मतलब प्रॉपर टाइम के साथ हर चीज़ को मैनेज करना बड़ा ही मुश्किल होता है ये भी। और इतनी गर्मी में ना किचन में काम करना सबसे ज़्यादा मुश्किल काम है। हाँ, मेरी भी जो बहनें इस बात से इत्तेफाक करती हैं ना वो मुझे बताएं यार काम करने मुश्किल नहीं होते, बंदा खुशी खुशी से सारे काम कर लेता है। लेकिन ये गर्मी में ना सारी बात है हमें भी मुश्किल लगता है। कि इस बात से मेरा मतलब कहने का यही है कि मतलब कहते हैं कि जी औरत क्या करती है, हमारे अब मियाँ भी हमें कहते हैं तू सारा दिन पक्के थले आराम नाल लम्बे पई रहनी है तो हम तो जाते हैं कमाने तो इस तरह मतलब कहते हैं। तो इस बात से मतलब मेरा कहने का मतलब ये हम भी यार आराम तो नहीं करते, हम भी सारी बात है घर के सारे काम करती हैं। मैं जैसे मेरा दिन स्टार्ट हो जाता है सुबह 5 से मेरा दिन स्टार्ट हो जाता है और रात को 10 बजे मेरा दिन ख़त्म होता है, फिर मुझे सुकून मिलता है। हाँ, जैसा कि सुबह मैं उठती हूँ, नमाज़ पढ़ी, कुरान पाक पढ़ा, बच्चों को उठाया, उन्हें नमाज़ पढ़ा वगैरह कहा पढ़ें, अपना कोई काम हुआ तो वो कर लिया। अगर बच्चों के मतलब यूनिफॉर्म वगैरह प्रेस करने वाले, वैसे तो मैं रात को रेडी करके ही लेटती हूँ, लेकिन छोटे से बच्चे के साथ आपको पता है किस तरह से माएँ मैनेज करती हैं। जैसा कि आजकल मेरी ज़ैनब कुछ बीमार थी तो उसको बुखार था, तो वो बिल्कुल चिड़चिड़ी सी हो गई थी, तो मेरी गोद से बिल्कुल नहीं थी उतरती, रोती थी, ज़रा भी मुझे कोई काम नहीं थी करने दे रही ना। तो मतलब कितना मुश्किल है एक माँ के लिए। खुद हम ना मतलब हमें ना खाने की ना पीने की फिर होश नहीं होती जब बच्चों को बच्चे इस तरह तंग करते हैं। तो ना मतलब मैं ना सारे घर के काम खुद ही करती हूँ। जैसे मेरे जैसी जो बहनें काम करती हैं, मैं नहीं कहती कि मैं अकेली करती हूँ, मेरी जैसी बड़ी मेरी बहनें हैं जो करती हैं और ख़ुद की ज़िम्मेदारी घर की जो पूरी है करनी भी चाहिए। जो घर को हमने खुद देखना है ना वो हमारी मेड ने कभी भी नहीं देखना। तो इससे अच्छा है कि हम मतलब बजाय अपने पैसे बचाएं अपने हस्बैंड के, उनकी मतलब सपोर्ट करें, उनकी बचत करें, मेड को देने की बजाय खुद है कि हम खुद करें। इससे हम एक्टिव भी रहेंगी और हम अपनी मतलब ज़िम्मेदारी को पूरा भी कर सकेंगे इस तरह से। तो मतलब एज अ हाउस वाइफ जो सबसे पहले तो हमने नाश्ता मैंने रेडी करना होता है बच्चों के लिए, हस्बैंड के लिए, इनको स्कूल भेज के फिर मैं 2 घंटे लाजमी आराम करती हूँ। फिर उसके बाद मेरा दिन स्टार्ट हो जाता है, क्लीनिंग करनी, बर्तन किचन वगैरह के क्लीनिंग करने, घर की क्लीनिंग करनी सारी। और अगर कोई वॉशिंग मशीन लगाने वाली, जैसा कि एक बार तो वीक में लाजमी लगानी पड़ती है, सारी बात है, तो प्रेसिंग भी लगानी पड़ती है। यार इतनी गर्मी में कितना मुश्किल होता है ना काम करना। फिर अच्छा, मेरे आज के ना टॉपिक का मकसद यही है कि ना हम जैसे औरतें घर के काम करती हैं, ज़ाहिर बात है हमारे मियाँ भी इसी तरह कमाते हैं, वो भी गर्मी में जाते हैं। हम किसके लिए? हम अपने बच्चों के लिए। तो अल्लाह पाक हमारे इसलिए हम करते हैं कि अल्लाह पाक हमारी औलाद को नेक बनाए। तो अल्लाह पाक मेरी दिली दुआ है सबकी औलाद को अल्लाह पाक नेक बनाए और हमारे बच्चे भी इसी तरह हमारे ज़िम्मेदार बन सकें। तो इसके अलावा हम जो काम करती हैं ना ये काम करने मुश्किल नहीं है, लेकिन अगर इनके बदले में हमें बस हल्का सा एक वो कहते हैं स्माइल मिल जाए, एक लाइक मिल जाए ना कि चलें जी आप माशाल्लाह से बहुत अच्छा निभा रही हैं अपना मतलब एज अ हाउस वाइफ की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, ज़िम्मेदारी बहुत ही ना ज़बरदस्त तरीके से निभा रही हैं। तो इसमें ही एक हाउस वाइफ जो बीवी होती है ना खुश हो जाती है, एक माँ जो होती है ना वो खुश हो जाती है कि चलें मुझे ना कोई अप्रिशिएट कर रहा है, कोई मेरी मतलब केयर कर रहे हैं ये, तो इससे इसमें खुशी होती है हमें। तो अगर हमें बदले में हमारे अगर मियाँ ही हमें कहे कि मतलब मैं जब उनके लिए अपने हस्बैंड के लिए खाना वगैरह बनाती हूँ, कोई चीज़ बनाती हूँ, उनको खिलाती हूँ सबको, तो वो कहेंगे तुमने खाई है, तो इससे खुशी होती है दिल को कि तस्कीन होती है कि अगर मुझे इन सब की फ़िक्र है ना तो मेरी भी फ़िक्र करने वाला कोई है। तो इसी तरह हमारा ना अगर इस तरह हम एक दूसरे की केयर करेंगे तो हमारी एक अच्छी फैमिली, एक खुशहाल फैमिली हमारी बन जाएगी।
تو اسی طرح ہم سب نا ایک پیاری سی زندگی بتا سکیں گے، اور یہ میموریز جو ہوتی ہیں نا بندے کو ساری عمر یاد رہتی ہیں جب بندہ بڑھاپے میں چلا جاتا ہے۔ تو کہ اس طرح میں اپنے کاموں کو کرتی تھی مینیج، اور اس طرح میرے میاں میرے بچے میرا خیال رکھتے تھے، تو اچھا لگتا ہے پھر۔ تو میاں جیسا کہ اس کے بدلے میں اپنی بیوی کو مطلب خوش کرنے کے لیے کوئی کپڑا دلا دیتے ہیں، کبھی ڈنر پہ لے گئے، کبھی آؤٹنگ پہ لے گئے، کچھ کھلا دیا، تو اس سے بیوی خوش ہو جاتی ہے۔ تو اور اچھا ویسے ہسبینڈ کی بھی نا میں یہ نہیں کہوں گی کہ وہ ان کی بھی بہت زیادہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اور ان کا بھی یہ حوصلہ ہے، ہم عورتوں میں یہ حوصلہ نہیں ہو سکتا کہ وہ کماتے ہیں لیکن اپنے پہ نہیں، اپنے بچوں پہ اور اپنی بیوی پہ خرچ کرنا پسند کرتے ہیں۔ تو ہمیں پھر ان کی کیئر کرنی پڑتی ہے کہ اگر یہ ہماری ذمہ داری کو نبھا رہے ہیں تو ہمیں بھی اپنی ذمہ داری کو پورا نبھانا ہے، تو اپنی رسپانسبلٹی کو پورا نبھانا ہے، ہم نے بھی ان کی کیئر کرنی ہے۔ جیسا کہ اب میں اپنے میاں کو دیکھوں نا تو انہوں نے کبھی بھی نہیں کہا میں بازار چلی جاؤں نا اپنے لیے بچوں کے لیے کچھ لیں، وہ کہیں گے اپنے لیے لے آنا، میرے لیے کچھ نہ لانا۔ تو یہ مجھے اچھا نہیں بھی لگتا، میں خود بخود ان کے لیے کوئی ڈریس کبھی لے لیا، کبھی کوئی جوتا لے لیا ان کے، اور بیچاروں نے کیا لڑکوں نے پہننا ہوتا ہے، ایک مطلب بس ان کے کپڑے ہی ہوتے ہیں اور جوتا ہوتا ہے۔ تو ہمارے عورتوں کے تو میک اپ پتہ نہیں کیا کیا اوٹ پٹنگ ہماری چیزیں ہوتی ہیں، جولری ہر چیز ہم نے لینی ہوتی ہے۔ تو باقی اگر آپ کو میرا آج کا یہ ٹاپک اچھا لگا ہے تو آپ نے مجھے کمنٹ باکس میں لازمی بتانا ہے۔ تو اس کے علاوہ میں نا ادھر اچھا شام کا کھانا بنا رہی تھی میں، تو شام کے کھانے میں نے بنائے تھے عربی اور بینگن، تو یار میں نے یہ فرسٹ ٹائم بنائے تھے، تو یہی سوچتی رہی کہ پتہ نہیں اب بچے کھاتے ہیں کہ نہیں کھائیں گے، لیکن بچوں کو بہت ہی زیادہ نا پسند آیا تھا۔ میرا جو بڑا والا ماشاء اللہ بیٹا ہے نا بڑے ہی شوق سے سارے سالن کھا لیتا ہے وہ۔ تو ادھر میں نا اچھا پیاز کو کر رہی تھی فرائی، تو میرے حساب سے میں نے پیاز کو لائٹ سا فرائی کیا ہے، تو پنک سا کلر اس کو دیا ہے، میں نے آئل ڈالا تھا تقریباً ہاف کپ۔ تو نا ادھر میں نے یہ نا ادرک لہسن میں ہاون دست میں اس کو میں نے کوٹ لیا تھا اچھی طرح سے، ہری مرچیں میں نے کاٹ لی تھی، ٹماٹر بھی میں نے کٹنگ کر کے نا سارا کچھ ادھر میں نے اب میں نا ادرک لہسن ڈال کے نا اس کی اچھی سے بنائی کر رہی ہوں تاکہ اس کا کچا پن دور ہو جائے۔ پھر اس میں نا ہم اسپائسیز ڈال دیں گے، نمک، مرچ، ہلدی، کچن میں جتنے بھی یار اسپائسیز ہوتی ہیں نا سارے ڈال دیتی ہوں میں تو جس میں سوکھا دھنیا کا پاؤڈر، زیرہ ثابت ہوتا ہے، سفید زیرہ، اور دادری مرچ، یہ میں لازمی تینوں چیزیں ہر نا سالن میں ڈالتی ہوں، اس سے نا ہماری ہنڈیا بڑی ہی ٹیسٹی سی بن جاتی ہے۔ تو کچھ کہتے ہیں نا کہ اکثر نا عورتوں کے ہاتھ میں ٹیسٹ ہوتا ہے، تو میری امی کے ماشاءاللہ کے ہاتھ میں بڑا ہی ٹیسٹ تھا، تو اسی سے ہمیں شاید یہ چیز ملی ہے۔ تو ایون کہ میں اگر امی کے گھر میں کچھ بنا کے کبھی بھیج بھی دوں نا تو ابو جو ہے نا میرے جو پاپا ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ میرے جو فادر ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ سیم ایسے لگ رہا ہے کہ میری امی کو کہتے ہیں کہ یہ تم نے ہی بنائی ہے، یہ لگ ہی نہیں رہا کہ یہ نا بیٹی میری نے بنائی ہے۔ تو ماشاء اللہ سے نا تمہارے والا جو ٹیسٹ ہے نا وہ سیم تمہاری بڑی والی بیٹیوں کے ہاتھ میں سیم وہی ٹیسٹ ہے۔ تو خیر ادھر میں بھون رہی تھی مسالہ، اس کی میں اچھے سے کروں گی اب بنائی، تو جب یہ بھن جائے گا تو پھر میں نا اس میں عربی ڈال دوں گی۔ تو عربی کو میں نے نا 2 کھانے کے چمچ نمک لگا کے نا میں نے آدھا کلو عربی لی تھی، تو اس کو میں نے کٹنگ کر لیا تھا، تو اس میں نے نمک 2 چمچ لگا کے اس کو اچھے سے مکس کر کے تھوڑا سا پانی ڈال کے نا 1 گلاس، تو اس کو میں نے آدھا پونا گھنٹہ اسی طرح رکھ دیا تھا تاکہ نا اس کی جو وہ کیا اس کو کہتے ہیں لیسلا پنچ ہوتا ہے نا وہ اچھی طرح سے صاف وغیرہ ہو جائے۔ تو پھر میں نے اس کو اچھی طرح سے مسل کے ہاتھ کے ساتھ تو اس کو میں نے واش کر لیا تھا۔ اچھا مجھے نا الرجی سی ہو جاتی ہے پھر ہاتھوں پہ نا، تو پھر میں ٹھنڈی کوئی برف وغیرہ یا لوشن وغیرہ ٹھنڈا لگاؤں گی تو پھر میرے ہاتھ وغیرہ صحیح ہوتے ہیں۔ مجھے یہ شروع سے ہی ہے کہ مجھے اس طرح کی چیزوں سے نا الرجی ہوتی ہے، تو لیکن کیا کریں پھر یار، کرنا پڑتا ہے گھر کا اپنا نا، خود ہی دیکھنا پڑتا ہے اپنا گھر، جو ہم نے کرنا خود سے وہ کسی نے تو نہیں نا ہمیں کر دینا۔ تو اس لیے پھر یہ جو شوق ہوتے ہیں نا سارے شوق ووق کے شادی سے پہلے کے ہی ہوتے ہیں، چونچلے، تو یہ ان کو مار کے تو اپنا گھر کو سنبھالنا ہی پڑتا ہے تاکہ نا ہمارا گھر جو ہے نا خوشحال رہے۔ تو پھر اچھا ادھر نا عربی کو بھون لیں گے 1-2 منٹ کے لیے، اس کو بھون کے پھر میں اس میں ڈالوں گی بینگن، تو پھر ہم اس کی کر دیں گے اچھی طرح سے بنائی۔ تو پھر ہم بنائی کر کے نا پھر میں اس میں ڈال دوں گی تقریباً ½ گلاس پانی میں نے ڈالا تھا، تو اس کو نا دم والی تو نہیں، دم سے تھوڑی سی تیز والی آنچ میں نے نا 10 سے 15 منٹ تک نا اس کو میں نے پکایا۔ تو پکانے کے بعد نا اس کو میں نے نا ادھر ڈھک دیا تھا، تو ڈھک کے میں نے 10 سے 15 منٹ پکا کے نا اس کو میں نے اچھی طرح سے دیکھا تو یہ بالکل تیار ہو گئی تھی۔ ادھر بیچ میں نے 1-2 بار اس کو نا چیک کیا تھا کیونکہ عربی نا گلنے میں تھوڑا سا ٹائم لے لیتی ہے نا، اس لیے تو آپ نے بھی 1-2 بار چیک کر لینا، یہ نہیں کہ رکھ کے بھول جانا تو نا پھر ادھر یہ دیکھیں ابھی اس میں تھوڑا تھوڑا پانی ہے، اب میں نا اس کو ابھی میری عربی بھی اس ٹائم پہ نا
تھوڑی سی ابھی کچی تھی، تو میں اس کو مزید اور 5 منٹ پکا لوں گی، تو پھر یہ مزیدار سے نا عربی بینگن میرے ریڈی ہو گئے تھے۔ میں نے ویسے فرسٹ ٹائم ٹرائی کیے تھے لیکن بڑے ہی ٹیسٹی بنے تھے۔ تو آپ بھی سبزیوں کو لازمی کھایا کریں کیونکہ سبزیوں میں وٹامن ہوتے ہیں، تو دالیں سبزیاں ڈاکٹر بھی کہتے ہیں لازمی کھائیں۔ تو اب میں دھنیا ڈال کے اس کی گارنش کر لوں گی۔ تو اگر آپ کو آج کی میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، لائک، شیئر اور فرینڈ اینڈ فیملی میں اپنی میری ویڈیو کو زیادہ کرے شیئر۔ اپنا ڈھیر سارا رکھیے گا خیال، مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد، مجھے یاد دیجیے گا۔ پھر اجازت، ملیں گے آپ کے ساتھ انشاءاللہ کل نئی ویڈیو کے ساتھ۔ کل نئی اور کوشش کروں گی کیونکہ آج کل نا بچوں کی اسکول سٹارٹ ہے تو بڑی مشکل سے ٹائم ملتا ہے ویڈیو بنانے میں نا۔ ویڈیو میں اگر بنا بھی لوں تو وائس اوور کرنے میں مجھے پھر نا ٹائم نہیں مل رہا، اوپر سے نا میرے بچوں کے اب پیپر بھی سٹارٹ ہو رہے ہیں منڈے سے، تو پھر تو میری اور بیزی روٹین ہو جائے گی کہ بچوں کو مجھے اب خود بھی دیکھنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ چھوٹی بیٹی کو بھی خود بخود میں نے دیکھنا ہوتا ہے نا، تو اس لیے تو ملیں گے آپ کے ساتھ کل نہیں انشاءاللہ زندہ رہی تو انشاءاللہ نئے ولاگ میں آپ کے ساتھ ملوں گی۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔